فرمانِ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جو شخص صبح کے وقت تین مرتبہ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم پڑھ کر تین بار سورہ حشر کی آخری آیات پڑھے تو اللہ تعالیٰ 70,000 فرشتے مقرر فرما دیتا ہے، جو شام تک اس پڑھنے والے کے لیے رحمت کی دعا کرتے رہتے ہیں، اور اگر اسی دن اس کا انتقال ہو جائے تو وہ شہادت کا مرتبہ پاتا ہے، اور جس نے شام کو یہی کلمہ تین مرتبہ پڑھے تو یہی درجہ اس کو بھی حاصل ہوگا۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔